देखिए, शर्माने वाली कोई बात नहीं है। सुबह के टाइम हर घर में यही सूरत हाल होती है। हर घर में गंद होता है, हर घर में सफाई करने वाली होती है। हर घर में सुबह के टाइम घर का नक्शा बदला होता है, इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है। कभी कभी ना सांझ को आँच की ज़रूरत पड़ती है, और कभी कभी ना इंसान को भी किसी न किसी सहारे की ज़रूरत ज़रूर पड़ती है। तो आज की इस वीडियो में मैं ना आपको बताऊंगी कि इस कचरे को देखकर आप अपनी ज़िंदगी को कैसे बदल सकते हैं। ये कचरा हमें ज़िंदगी का कौन सा सबक सिखाता है। ये कचरा आपकी ज़िंदगी को ऐसे बदलेगा कि आप अपने आप को भी देखकर हैरान रह जाएंगी। आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, आपकी आंखों में वो सुकून आ जाएगा, आपके दिल को वो सुकून आ जाएगा, और आपकी आंखों को वो चमक मिलेगी जिसका आपने कभी इंतज़ार किया था, जिसका आपने सदियों से इंतज़ार किया था। ये कचरा आज आपको वो राह दिखाएगा, ये आज आपको गंदगी वो रास्ता दिखाएगी जिस पे चलकर आप अपनी ज़िंदगी को पहले से बेहतर बना सकती हैं। तो बगैर देर किए आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब ठीक होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी प्यारी प्यारी बहनों, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, और अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि आप सब जहाँ भी हैं खुश रहें, आबाद रहें। और मेरी सपोर्ट जो मेरी बहनें करती हैं उनकी मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, क्योंकि आप ही की सपोर्ट के ज़रिए मुझे आगे बढ़ने का मौका मिलता है, मुझे हिम्मत मिलती है। मैं वीडियो अपलोड करने के बाद टूटी हुई होती हूँ, क्योंकि मुझे यही होता है कि मेरी वीडियो हो सकता है किसी को पसंद ना आए, हो सकता है मेरी वीडियो की वजह से किसी को दिल आज़ारी हो, किसी का दिल टूटे। तो मुझे माफ़ कीजिएगा, मुझे कमेंट में ज़रूर बताया करें कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हैं या नहीं। जो मेरी बहनें रेगुलर मुझे सपोर्ट कर रही हैं, मैं उनकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। एक सिस्टर ने मुझे कमेंट किया था उन सिस्टर का मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, क्योंकि मैंने एक शॉर्ट वीडियो अपलोड की थी और उसमें मैंने एडवाइस मांगी थी अपनी ऑल यूट्यूब फैमिली से। तो उस मेरी बहन ने मुझे बहुत ही अच्छा कमेंट किया, जो मुझे देखकर बहुत खुशी महसूस हुई। तो वो जो मेरी बहन है, अगर आज मुझे सुन रही हैं, तो मैं उनका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। मुझे उनका नाम तो मालूम नहीं है, लेकिन मैं उनकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। थैंक यू सो मच माय डियर सिस्टर, मैं आपकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। सच में आपकी कमेंट देखकर मुझे बहुत खुशी हुई, मुझे दिल को सुकून मिला कि मैं इतनी काबिल हूँ कि मेरी किसी बहन ने मुझे सपोर्ट की है। तो बगैर देर किए आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। देखें, हर घर में कचरा मौजूद होता है, हर घर के कमरे की हालत इसी तरीके से होती है, लेकिन कभी कभी हमें ना ये कचरा बहुत सबक सिखा जाता है। तो आज मैं आपको वही बात बताऊंगी जो कभी किसी ने आपके साथ की नहीं है, और आज ये जो मैं आपको स्टेप बताने लगी हूँ, इन स्टेप को देखकर आपने सीख कर फॉलो ज़रूर करना है। जब आप फॉलो करेंगी ना, तो यकीन जाएं आपकी ज़िंदगी पहले से काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो जाएगी। एकदम बिल्कुल भी नहीं होगा, एक दिन में तो बिल्कुल भी नहीं होगा, लेकिन आस्ता आस्ता आपकी ज़िंदगी पहले से बेहतर होनी ज़रूर शुरू हो जाएगी। तो सबसे पहले मेरी बहनों, ये देखें हमारे घर की क्या हालत है इस वक्त। ये कैमरे के सामने मैंने इसलिए पूरा कचरा लाया, कैमरे के सामने मैंने अपने घर की हालत सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए लाई है ताकि मेरी बहनें देखें कि मैं खुद भी घर में देखो काम काज कर रही हूँ। मेरे घर की भी हालत इस वक्त काफ़ी बुरी नज़र आ रही है। तो ये अगर कमरे की हालत देखी जाए ना, तो ये कमरा किसी एक इंसान ने गंदा नहीं किया है। अब अगर मुझसे आप ही पूछ लें, कोई बाहर से आ रहा है इंसान, तो वो कहेगा ये कमरे की हालत किसने गंदी की है। तो बज़ाहिर दिखने में तो ये सब आइडियल लगता है, लेकिन ये हकीकत है, आपने गंदा नहीं किया है। ये घर के सारे बच्चों ने गंदा किया है। किसी ने टॉवल फेंका है, किसी ने खिलौने इधर उधर फेंक दिए हैं, किसी ने झाड़ू इधर फेंक दिया, किसी ने पानी फेंक दिया, किसी ने सालन गिरा दिया, किसी ने आटा गिरा दिया है। हर घर में बच्चे मौजूद हैं, हर घर में बच्चे तंग करते हैं, हर घर में बच्चे नुकसान भी करते हैं, लेकिन ये कभी कभी हमें गंदगी सिखा भी देती है और बहुत कुछ सिखाती है। अब देखें, इस कमरे की हालत किसी एक इंसान की वजह से नहीं ख़राब हुई है। अगर आपके घर में मेहमान आ गए हैं, तो वो भी घर को गंदा करेंगे। अगर आपके घर में
پہلے سے بچے موجود ہیں تو وہ بھی گھر کو گندا کریں گے۔ اب آپ اکیلی عورت، میری بہنوں ذرا غور کیجئے گا، یہی وقت ہے آپ کو اپنی زندگی کو سدھارنے کا، اپنی زندگی میں نئی چینجنگ لانے کا۔ اب یہ کمرہ آپ نے گندا بالکل بھی نہیں کیا ہے، بالکل بھی نہیں کیا ہے۔ میں نہیں کہوں گی کہ آپ نے کیا، کیونکہ مجھے پتہ ہے میں نے اپنے گھر کا کمرہ خود گندا نہیں کیا، تو یہ بھی بچوں نے کیا ہے یا کسی اور نے کیا ہے، آتے جاتے لوگ سب گندا کر دیتے ہیں۔ لیکن جب ہماری زندگی خراب ہو جاتی ہے، ہماری زندگی میں کچھ ایسا لمحہ آ جاتا ہے تو وہ ہم کہہ دیتی ہیں کہ یہ ہماری وجہ سے ہوا ہے۔ ہم خواتین ہر کام کو سلجھا دیتی ہیں، ہر کام کر لیتی ہیں، لیکن جب کوئی کام بگڑ جائے، جب کوئی چیز خراب ہو جائے، چاہے پھر کوئی زندگی کے فیصلے ہی کیوں نہ ہوں، تو وہ ہم کہہ دیتی ہیں کہ یہ سب ہماری وجہ سے ہوا ہے۔ میری بہنوں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، یہ سب آپ کی وجہ سے نہیں ہوا ہے۔ یہ سب آہستہ آہستہ لوگوں نے آپ کی زندگیاں خراب کی ہیں، آہستہ آہستہ لوگوں نے آپ کی زندگی میں نفرت لائی ہے، آپ کے دل میں آہستہ آہستہ کرواہٹ لائی ہے۔ کچھ لوگ آپ کے بارے میں برا بولیں گے، وہ آپ نے اپنے ذہن میں بٹھا لیا ہے۔ کچھ لوگ آپ کو اچھا بولیں گے، وہ بھی آپ نے اپنے ذہن میں بٹھا لیا ہے۔ کچھ لوگ آپ کے لیے برا بولیں گے، وہ بھی آپ نے ذہن میں بٹھا لیا ہے۔ لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، یہ صرف ایک انسان نے آپ کا ذہن خراب نہیں کیا ہے۔ جس طرح یہ کمرے کی حالت سب نے مل کر خراب کی ہے نا، اسی طرح آپ کا دماغ، آپ کی زندگی، آپ کے زندگی کی سوچ، آپ کے فیصلے ایک انسان نے خراب نہیں کیے ہیں، یہ سب نے آہستہ آہستہ مل کر آپ کی زندگی خراب کی ہے، ٹھیک ہے؟ اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ جب آپ یہ دیکھیں پورا گھر گندا ہے، اس کو چاہے 10 لوگوں نے گندا کیا ہے، لیکن یہ گھر کس کا ہے؟ آپ کا ہے۔ اور اس گھر کو صاف کرنے والی کون ہے؟ ملازمہ کون ہے اس گھر کی؟ آپ ہیں۔ تو میری بہنوں، اس گھر کے کونے کونے کو اگر آپ آہستہ آہستہ صاف کرنے لگ جائیں گی تو چاہے کمرہ کتنا ہی بکھرا کیوں نہ ہو، آپ صاف ضرور کر لیں گی اور اس کمرے کو پہلے سے زیادہ بہتر بنا دیں گی۔ ٹھیک اسی طرح آپ کو اپنے دماغ میں سے روزانہ کوشش کریں کہ ایک ایک انسان کو باہر نکالیں جو آپ کے دماغ میں بیٹھ کے ہوئے ہیں۔ ہر انسان کو آہستہ آہستہ ہر دن ایک نیا ٹارگٹ بنائیں کہ آج آپ نے ایک انسان کو اپنے ذہن سے نکالنا ہے۔ جب آپ آہستہ آہستہ اپنا مائنڈ سیٹ کرنے لگ جائیں گی، جب آپ آہستہ آہستہ اپنے دماغ میں سے لوگوں کو باہر نکالنے لگ جائیں گی، لوگوں کے لیے جو آپ نے لوگوں کی باتیں اپنے ذہن میں بٹھا رکھی ہیں، یہ آپ کی غلطی نہیں ہے، غلطی صرف آپ کی اتنی ہے کہ آپ نے سب کی باتیں اپنے دل پہ لے رکھی ہیں اور وہ آپ کے دماغ میں ہیں۔ یاد رکھیے گا، جس طرح کمرے کو صاف آپ کی کرنا ذمہ داری ہے نا، اسی طرح اگر آپ چاہتی ہیں نا کہ آپ کی زندگی بہتر بنے تو آپ کو اپنے دل کے کمرے کو بھی صاف کرنا ہوگا، آپ کو اپنے دل کو بھی صاف کرنا ہوگا، اپنے دماغ میں سے ان لوگوں کا خیال نکال دیں جنہوں نے آپ کو تکلیفیں دی تھی اور نئے لوگوں کو لانے کی کوشش کریں جو اس بار اچھے ہوں گے، پہلے سے اچھے ہوں گے۔ پہلے والوں نے تو آپ کو تکلیفیں دی ہیں، ان کو باہر نکالیں۔ جب آپ گھر کی گندگی کو باہر نکالتی ہیں تو آپ کا کمرہ بھی صاف ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اپنے دماغ میں سے ان پرانے سارے رشتوں کو ختم کریں، ان پرانے سارے لوگوں کو باہر نکالیں تاکہ آپ کے دل و دماغ میں بھی جگہ بنے اور نئے لوگ تشریف لائیں، اور وہ لوگ اس بار وہ ہوں گے جو سچ میں آپ کے لیے اچھا چاہتے ہوں گے، کیونکہ اس بار آپ کو اچھے اور برے کا فرق سمجھ ہوگا، اس بار آپ کو اچھے اور برے انسان کی سمجھ ہوگی، اور اس بار آپ نے اپنے دماغ میں اس انسان کو لانا ہے جو سچ میں آپ کی قدر کرتے ہیں اور آپ کے قابل ہیں۔ اور آپ نے یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ ایک عورت اگر گھر صاف کر لیتی ہے نا، اپنے گھر کا کمرہ صاف کر لیتی ہے، کتنا گندا ہوتا ہے، زمین پہ بچوں نے کتنا کیچڑ پھینکا ہوتا ہے، تو یہ صرف آپ کی وجہ سے نہیں ہوا ہے۔ آپ کا صرف یہ قصور ہے کہ آپ اس گھر کی ملازمہ ہیں اور آپ نے اس کو ٹھیک کرنا ہے۔ جتنی جلدی آپ ٹھیک کریں گی گھر کو، اتنی جلدی ہی بات کور ہوگی۔ اگر آپ گھر کے کمرے کو بکھرا رہنے دیں گی، صبح کا گند اگر 12 بجے تک پڑا رہے گا تو لوگ کہیں گے دیکھو جی کتنی یہ عورت گوار عورت ہے، یہی کہیں گے لوگ کہ اسے کام کاج کرنے کی تو توفیق ہی نہیں مل رہی، یہ پتہ نہیں کہاں مصروف ہے۔ ٹھیک اسی طرح جب آپ اپنی زندگی کو سنوارنے لگ جائیں گی، جب آپ اپنے دماغ کو ہلکا کرنے لگ جائیں گی،
تو آپ کو ہر چیز خوبصورت لگنے لگ جائے گی۔ اگر آج آپ اپنی زندگی سے تھک گئی ہیں تو یہ طریقہ ضرور اپنائیں، اور اگر یہ ویڈیو آپ کو ذرا سا بھی فائدہ دے نا تو پلیز اس ویڈیو کو اسٹیٹس لگائیں یا واٹس ایپ گروپ میں شیئر ضرور کریں، تاکہ کئی اور بہنوں کے گھر بچ جائیں جو اس وقت نفسیاتی مریض بن کے بیٹھی ہوئی ہیں، جو اس وقت ذلیل ہو رہی ہیں اپنی زندگی سے کہ بس جی ہماری زندگی خراب ہو گئی ہے۔ لیکن یاد رکھیے گا، زندگی ایک دن میں خراب نہیں ہوتی ہے، یہ آہستہ آہستہ لوگ آپ کے ذہن میں آپ کے دماغ میں فتنہ فساد فتور ڈال دیتے ہیں۔ اور میں یقین جانیں اس وقت آپ لوگوں کے سامنے اس لیے یہ حالت لے کر آئی ہوں تاکہ میری بہنوں کو تسلی ہو جائے کہ جس طرح ہم خواتین گھر کے ایک کونے کو صاف کرنے کی کوشش کرتی ہیں اور پورا گھر صاف کر لیتی ہیں، اسی طرح اپنے ذہن کو ہلکا کریں۔ میری بہنوں، یہ 4 دن کی زندگی ہے، اس کو ہلکا کریں، تھوڑا سا اپنے لیے بھی جئیں۔